شان ہٹا ہے یار دوائی سن مسئلہ مسئلہ پانی نہیں پیتے شان پانی نہیں پیتے پانی نہیں پیتے نا بھائی ہن با دے بھائی بھال اندر ہے پھر سے مٹی دے گا انگارے دے پکتی پھر سے گنا بڑا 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 اوڈی میں کاٹھے بھی اوہن وچ آئے کی تھے او منڈی دیو چا ہوئے کھاشنا کھل کر اج نو منڈی چا او پچھلے سال کے چھڑا بہت بلا گوش زیادہ ہے بہت سارا زیادہ ہے ریت بہ وسی لاسا